وزیر ریلوے شیخ رشید کو اسد عمر کو منانے کا باضابطہ ٹاسک مل گیا۔ ذرائع کے مطابق جمعرات کو وزیر ریلوے شیخ رشید نے منسٹر کالونی میں سابق وزیر خزانہ سے ملاقات کی، جس میں وزیر ریلوے نے اسد عمر کو کابینہ میں واپس آنے کی درخواست کی۔ ذرائع کے مطابق ایک گھنٹہ تک جاری ملاقات میں اسد عمر نے بعض گلے شکوے بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ آپ میری درخواست پر غور کریں، ورنہ میں نے شام کو پھر آ جانا ہے۔ اسد عمر نے کہا کہ اللہ خیر کرے گا۔